इल्मी पॉइंट नंबर 2, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये झूठ बोला कि हमारे कैमरे छीनने की कोशिश की गई, धक्के देकर निकालने की कोशिश की गई। पहले उन्होंने कहा था कि मेरे पास जनरल से लेकर वजीर आजम से लेकर कोई आम आदमी तक 9 बजे तक मेरी एकेडमी में आए तो वो वेलकम। हम 9 से पहले आए, लेकिन हमें अंदर दाखिल नहीं होने दिया गया और पहले उन्होंने हमसे कैमरे और मोबाइल वगैरह ले लिए, बंद कर दिए, नई वीडियो बनाने दी, तो हमने एहतजाज किया। बिल्कुल किसी की जुर्रत ही नहीं कि यहां कोई इस तरह की हरकत करे। यहां का डिसिप्लिन जो लोग देख के गए हैं वो सोच भी नहीं सकते कि इस तरह की कोई गैर अखलाकी हरकत करे। बिल्कुल ऐसा नहीं है। आप वीडियोस में खुद देख लें, हमारे जो एकेडमी के अमीर साहब हैं नदीम रियाज भाई, उन्होंने बकायदा इमरान भाई को भेजा नीचे, ठीक है, किसी आम बंदे को नहीं भेजा। इमरान भाई ने माशाल्लाह चाइना से एमफिल की हुई है मैथमेटिक्स के अंदर, सबसे पढ़ा लिखा बंदा हमने जो डिसेंट अंदाज में गुफ्तगू कर सकता है वो नीचे इन्होंने भेजा, क्योंकि हमें पता था कि अगर ये आए तो हमने इनको एहतराम से ऊपर लेके आना है, बेहतरामी नहीं करनी। इन्होंने जाके उनकी 10 बोसी की है। पहले इनको मैंने सख्ती से कहा था कि आपने उनके हाथ चूमने हैं जाके और रिस्पेक्ट देनी है। जाहिर है कि हम अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम के दिफा के हवाले से जो भी काम करता है उसकी रिस्पेक्ट करते हैं। ये एक आप समझ लें मेरी कमजोरी है। उसके बाद वो वीडियो हमारे लोगों ने तो अभी तक अपलोड नहीं की, जो उन्होंने बना के अपलोड की थी उसमें से ही हमारे स्टूडेंट्स ने क्लिप काट के अपलोड की। मैं कोई ये भी नहीं कह सकता कि ये हमारी बनाई हुई वीडियो है, जिसमें आप वाज़े देख सकते हैं कि इन्होंने उनको कहा कि आप ऊपर तशरीफ लाएं, मैं इंतजामिया में हूं, हम आपको बिठाने के पाबंद हैं, नाश्ता चाय सब कुछ ये हमारी जिम्मेदारी है। बाकी ये मामला कि कोई उन्होंने आपसे इल्मी डिस्कशन करनी है नहीं, ये आपका और इंजीनियर साहब का मामला है। अगर आपने उनसे कोई कमिटमेंट की हुई है तो यकीनन वो आपको टाइम दे देंगे। अब उनको तो पता था कि कमिटमेंट तो कोई नहीं है, और फिर उलमा वाला एक जो थोड़ा बहुत समझ लें तकब्बुर होता है ना, उन्होंने कहा हम कोई इनको यहां सुनने के लिए तो नहीं आए हुए हैं या देखने के लिए तो नहीं है, हम तो बात करने आए। तो भाई इधर लोग बात करने के लिए नहीं आए होते, अपने सवालात पर्चियों पर लिख के देते हैं, वो आप भी लिख के दे दें। हम कोई चाय पीने थोड़ी आए या हम कोई यहाँ उनकी ज़ियारत करने थोड़ी आए। आपकी और उनकी सेटलमेंट है, मैं इंतजामिया हूँ, मैं आपको अंदर बिठाने का मजाद हूँ, तसल्ली से आपको अंदर बिठा देंगे, कोई ऐसा मसला नहीं है, क्योंकि हम इंतजामिया का काम कर रहे हैं। मजहबी आपका क्या मामला है, अंदर जाके क्या होना है वो आपका उनके साथ मामला है। आप लोग कह रहे हैं कि जी कैमरे और मोबाइल यहाँ छोड़ दें, सर किताबें होगा, उसके दौरान आपको कैमरे मिल जाएंगे, कोई ऐसा मसला नहीं। एक बंदा बात कर, आप किससे बात कर रहे हैं? एक बंदा बात कर रहे हैं, कैमरे आपके ले आएंगे, वो कोई मसला नहीं, इशू नहीं है सर। और साथ इन्होंने कहा कि कैमरे अंदर नहीं जाएंगे क्योंकि हमें खतरा था कि ये लोग कैमरे लेके सीढ़ियों में नारे मारते हुए चढ़ेंगे और बाद में ये प्रोपेगेंडा करेंगे, क्योंकि हम खुद बरेलवी रहे हैं। हाँ जी, वो भी क्या दिन थे, हम भी एक जिन थे, आज हम द्यो हैं, इन जिन्नों के भी प्यो हैं। तो हमें तो पता है कि बरेलवियों का तरीका वारदात क्या होता है। अब तो वैसे पूरी कौम को धरनों की वजह से पता चल चुका है। इसके बावजूद इन्होंने कहा कि आपको एहतराम से लेके जाएंगे। हमारे मीर साहब ने बाहर बकायदा कुर्सी लगाई हुई थी कि हम उन्हें अपने पास बिठाएंगे, क्योंकि हमें यह भी खतरा था यहां से कोई मॉब में से उठ के कोई दाढ़ी ना खींच ले उनकी, क्योंकि पागल लोग तो हर जगह मौजूद है ना, मतलब उनकी तरफ से भी आगे कोई हरकत कर सकता था ना। खतरा तो था कि कोई बेहतरामी वाला मामला ना हो। हम तो यानी इस एतबार से पूरी तैयारी किए हुए थे। और फिर इन्होंने उसमें यह कहा कि अगर आपकी कमिटमेंट हो गई तो फिर आपके कैमरे भी आप अंदर लेके जा सकते हैं। दूसरी तरफ ये देखें, यही लोग यहां आने से पहले कह रहे थे कि अगर ये चाहेंगे तो हम कैमरे लेके जाएंगे, अदरवाइज कैमरे तो शाही कोई नहीं, कि ना इधर से वीडियो बनेगी ना उधर से वीडियो बनेगी। 26 नवंबर को दोनों साथ बैठेंगे और तब भी अगर आप चाहेंगे तो वीडियो बनेगी, वरना वीडियो दी शय कोई नहीं, वीडियो की जरूरत है कोई नहीं। हाँ, अब तेरा क्या बनेगा कालिया। और मुफ्ती साहब ने फरमाया था कि
ہمیں پتا ہے کہ وہ مہمان نواز ہیں تو ہم چلیں چائے سموسے ہی کھائیں گے. آپ نے اعلان کیا ہے کہ 26 نومبر کو آپ کے دروازے جو ہے نا وہ کھلے رہیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی مہمان آپ کے پاس آ جائیں تو آپ ان کو یقیناً، میں نے سنا ہے کہ آپ وہاں پکوڑا اور سموسا اور چائے کے ساتھ اکرام کرتے ہیں، تو امید ہے کہ آپ یہ تو کم از کم کریں گے. تو جب چائے سموسے کے لیے آپ کو بلا رہے تھے آپ کیوں نہیں آئے اوپر؟ وہ اس لیے آئے نہیں تھے، وہ بریلوی مکتب میں چونکہ اپنی سپورٹ گنوا چکے میں، تو اس کو اب گین کرنے کے لیے انہوں نے کہا کہ یہ بھی میں ایک طریقہ اڈاپٹ کروں، لیکن وہ غلط جگہ آ گئے. پڑھے لکھے بندے کے ساتھ واسطہ پڑا ہے بھائی، ہم نے تو ہر چیز کی ورکنگ پہلے سے کی ہوئی ہوتی ہے. علمی پوائنٹ نمبر 6، اب مجھے بتائیں کہ اگر کوئی شخص مفتی منیب الرحمان صاحب کی ویڈیو بنوائے بغیر بریلویوں کا نمائندہ بن کے آ جائے تو کیا وہ میری دعوت کے اوپر آ رہا ہے؟ میں نے تو پہلے دن سے ان کے کہنے کے اوپر یہ چیز رکھی تھی تاکہ اس ایشو کو ایڈریس کیا جائے. اس کے بعد جا کے یہ کہنا پریس کلب کے اندر کہ انہوں نے ہمیں دھکے دیے اور فلاں کیا، ہمارے کیمرے بھی چھین لیے، حالانکہ وہ ویڈیو آپ کے سامنے ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوا. اور اپنی حالت یہ ہے ان لوگوں کی، انہوں نے مفتی منیب سے کیا ویڈیو بنوانی ہے؟ کیوں؟ میجورٹی پورشن تو ڈاکٹر اشرف جلالی اور الیاس قادری پارٹی کے ساتھ ہے. مفتی منیب صاحب کیسے رسک لے سکتے ہیں کہ ایک انڈیویجول بندے کو لانچ کر دیں؟ اگر انہوں نے کبھی کچھ کرنا بھی ہوا نا میرا اتنا اکسانے پر، تو وہ اس کو کبھی بھی نامینیٹ نہیں کریں گے، اس بندے کو. ان کی حالت یہ ہے کہ جیلم کی کسی بھی نمائندہ بریلویوں کی مسجد میں اس شخص کو کوئی تقریب ہی نہ کرنے دے. یہی وجہ یہ پریس کلب گیا ہے. ہاں آپ لوگ سمجھ رہے ہوں گے مشہوری کے لیے گیا، نہیں، مشہوری کے لیے وہاں نہیں گیا، اس کو مسجد میں گھسنے ہی نہیں دیتے، اس کو زندیق رافضی کہتے ہیں. سارے بریلوی علماء کی ویڈیوز آپ دیکھ لیں، وہ اس پورے ڈرامے سے پہلے بھی کہہ رہے تھے یہ ہمارا نمائندہ نہیں ہے، یہ تو رافضی ہے. کا ایک کالا کوا یہ صفحہ پیش کر کے پچھلے کو چھپا رہا ہے. اور رہی بات مفتی حنیف قریشی صاحب کی، تو مفتی حنیف قریشی صاحب یہ اہل سنت و جماعت کے جو معتبر اور مستند علماء اہل سنت ہیں، ان کے نزدیک یہ کوئی قابل اعتبار شخصیت نہیں ہے، اور نہ ہی، یہ میری بات یاد رکھ لی جائے، اور نہ ہی مفتی حنیف قریشی صاحب اہل سنت کی طرف سے اس مناظرے کے نمائندہ ہیں. یہ ہمارے سنیوں کے ترجمان اور نمائندہ نہیں ہے، میں واضح لفظوں میں کہہ رہا ہوں، بالکل کلیئر کٹ کہہ رہا ہوں، یہ سنیوں کے ترجمان نہیں ہے، یہ رافضیوں کے مورے ہیں، جب چاہتے ہیں وہ ان کو استعمال کرتے ہیں. جدو پنڈی دیاں لومڑیاں، پنڈی دے پیڑیے نہیں توجہ فرما رہے آپ حضرات، پنڈی دے لگڑ پکے او جس ویلے پونکے نا صحابہ کرام نو تے بابے نے سٹ ماری مینارے پاکستان تے، کہنے لگے آئے صحابہ دے دشمنوں دھر دھر. اس کو بھی ذرا شیطان کو پہچان لیں آپ، جو ان کو لے کر یوٹیوب چینل پر بیٹھ کر یعنی زبردستی گرد اڑانے کے لیے اس ملعون کو پہچانیے آپ. اس کا نام لینا بھی ہم ایک گویا کہ یہ سمجھتے ہیں کہ جناب ایک علمی مذاق ہے اور یہ ہمارے وقار کی بھی خلاف ہے، لیکن امین شہیدی کا جو انٹرویو لے رہا تھا اس ملعون کو بھی ذرا ذہن میں رکھیے آپ. یہ ہر اس ایشو کو چھیڑتا ہے جس سے فرقہ واریت پھیلے. یہ سنی تمہارا سنی نہیں ہے، یہ یاد رکھنا. تو اگر یہ کچھ کرنے میں کامیاب بھی ہوتے ہیں نا تب بھی اس کا اینڈ رزلٹ کوئی نہیں نکلنا تھا. تو جو کہہ رہا ہے یہ سیمی فائنل ہے، بھئی یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ اس فرقے کا نمائندہ ہی نہیں ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا، ان کے اپنے علماء کہہ رہے ہیں. اور دوسری طرف یہی مفتی حنیف قریشی صاحب سے جب ایک اینکر نے پوچھا کہ حضرت وہ ایک غالی رافضی ہے حسن اللہ یاری، وہ آپ کو مناظرے کا چیلنج دے رہا ہے، تو پتہ کیا کہا اس نے کہا کہ اس کو تو شیعہ خود نہیں مانتے ہیں، شیعہ علماء کا تو اعلان برات ہے، وہ کوئی نمائندہ شخصیت نہیں ہے. حسن اللہ یاری صاحب کے حوالے سے کیا رائے آپ کی؟ کوئی قابل آدمی ہے؟ بنیادی طور پر تو ان کو خود شیعہ کمیونٹی اون نہیں کرتی ہے کہ جی وہ ان کا نمائندہ ہے. جب وہ کسی جماعت یا مسلک کا نمائندہ نہیں ہے تو ہم اس کو کسی مسلک کے نمائندے کے طور پر پیش نہیں کر سکتے. اچھا جی، اب میرے والے قوانین مجھے کہتے ہیں اس نے اپنے قانون خود بنائے ہوئے ہیں. بھائی آپ سے تو بہت زیادہ اس کی ویورشپ ہے. اس کی ویورشپ جو ہے نا سینکڑوں میں ہے. یہ ابھی کو ڈرامہ بازی کی وجہ سے ہزاروں میں گئی ہے. آپ پرانی ویڈیوز دیکھیں، 1000 پہ بھی ویڈیو اس کی کوئی پہنچتی تھی.
اور جس کو یہ رافضی کہہ رہے میں بات نہیں کروں گا کہ وہ شیعہ کا نمائندہ نہیں ہے، اس کی ویورشپ تو تمہارے سے بہت زیادہ ہے، اور اب تمہیں یہ یاد آ گیا کہ وہ نمائندہ شخصیت نہیں ہے۔ جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ بھی تمہیں تو تمہارے بڑے زندیق اور رافضی سمجھتے ہیں، تو تم کہاں سے نمائندہ شخصیت ہو؟ دیکھا لاجیکلی کس طریقے سے یہ قابو میں آتے ہیں، اینٹی وینم پھکی الزامی جواب کے طور پر۔ اس لیے میں ہر چیز کی انجینئرنگ کرتا ہوں، عام بندے کو سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ مسئلہ کیا ہو رہا ہے۔